ये जब फिरता हुआ काफिला वापस वतन पहुंचता है तो जनाबे रबाब मंदिर को उसी पद मंदिर में इंशाल्लाह कहानी छोड़ तो कैसे
छोड़ तो कहे झूले
بطور خاص مؤمنين. دور بہت ہے دونوں یہ مجھ سے آنگن میں روتی ہے کہہ کے دور بہت ہے دونوں یہ مجھ سے آنگن میں روتی ہے کہہ
سماعت فرمائے. خون سے ملنے کیسے جاؤں, دور ہیں دونوں کیسے میں پاؤں. خون سے ملنے کیسے جاؤں, دور ہیں دونوں کیسے میں پاؤں. No.